علیہ السلام فرمایا جو شخص رات کے وقت اٹھ کے نا اس کی جب بھی آنکھ کھلے ایک دفعہ پڑھ لیں, یہ وظیفہ آج لے لیں, یہ سے مشکل نہیں, ایک دفعہ پڑھ لیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ, یہ پڑھ لیں اور اس کے بعد دعا مانگ لیں. اور نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کے بعد اگر یہ بھی کہہ لینا اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی, اللہ اس کی دعا قبول کر.